के किस तरह सेंटर फोकस करेंगे इस्लामाबाद हाँ हाँ आप लोगों को अंदर भी नहीं जाने चाहिए। हमारा हम अंदर ही है ना, यूनिवर्सिटी में पढ़ता है ना वो। उसको क्या दरवाजा तो बंद कर दे गाड़ी के लिए। कहता तुम मेरे पैसे से पल रहे हो। मैं बिना भी लोगों ले आ ये पड़ा हुआ है। पकड़ना अभी किचन में आएंगे तब टॉक करने तो टेबल आगे से हट जाए। जैसा कि आप तमाम लोगों को मालूम है कि यूनिवर्सिटी में कुछ मसाइल चल रहे थे जिस पे तलबा सरापा एहतिजाज थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह यूनिवर्सिटी के साथ हमारे मुज़ाकिरात शुरू हुए हैं और मौलाना अब्दुल अकबर चतराली साहब का हम शुक्रिया अदा करते हैं कि वो यूनिवर्सिटी तशरीफ़ लाए। तो हमारा ये प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी इस हवाले से है कि यूनिवर्सिटी का आइंदा क्या लाए अमल होगा और क्या क्या अभी तक प्रोग्रेस है। आप मीडिया तमाम हज़रात जो आए हैं उनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग हमारी आवाज़ बाहर दुनिया तक पहुँचा रहे हैं। मैं नाज़िम जामिया से दरख्वास्त करता हूँ कि वो अपने मौक़िफ़ इधर सहाफ़ी हज़रात के सामने रखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आप तमाम लोगों के इल्म में है कि इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी के अंदर 4 दिन से तलबा सरापा एहतिजाज है वो धरने पे बैठे हैं और उनके मुतालिबात यही है कि यूनिवर्सिटी के अंदर जो तलबा की हुकूक है वो उनको फ़राहम किया जाए, उसको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए और इसके साथ साथ यूनिवर्सिटी के अंदर इज़हार राय की आज़ादी होनी चाहिए और वो तमाम अवामिल जो कि तलबा की हुकूक की राह में मुज़ाहिम है और जिसकी बुनियाद पर तलबा को तालीम से महरूम रखा गया है उन तमाम को हटाया जाए। और यहाँ पर रीबिल्ड IIUI के नाम से हमने एक पूरी कैंपेन लॉन्च की है और उस कैंपेन का मकसद यही है कि यूनिवर्सिटी को दोबारा से तामीर और तरक्की के रास्ते पर डाला जाए। और ये यूनिवर्सिटी बहुत अजीम मिशन और विजन के तहत और एक अजीम ख्वाब के तहत बनाई गई थी, जो कि हमारे बड़ों का ख्वाब था, जो कि ख़ास तरबियती निज़ाम रखती है, एक फ़िक्री निज़ाम रखती है। उसी बुनियाद पर उसको इस्तवार किया जाए, तलबा को बेहतरीन सहूलियात फराहम की जाए और इसी तरह से ये हमारा धरना चौथे रोज़ में दाखिल हो चुका है। तो मैं आज मौलाना अब्दुल अकबर चतराली साहब का बेहद शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने अपनी मसरूफियात में से वक्त निकाला और यहाँ पर हमारी रहनुमाई के लिए और हमारे साथ ताउन के लिए यहाँ पर तशरीफ़ लाए। और यहाँ पर जितनी मीडिया हज़रात मौजूद है, सहाफ़ी हज़रात मौजूद है मीडिया के, उन तमाम का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और इंशाअल्लाह जो इससे आगे के हवाले से है तो मैं मौलाना साहब के
وہ ان کو موقع دینا چاہوں گا کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کرے، اور جو اسلامی جمعیت طلبہ کا موقف ہے تو انشاءاللہ جو بھی پیش رفت ہماری چل رہی ہے وہ کسی حتمی صورت تک پہنچتی ہے تو انشاءاللہ اس کے بعد اس کا اعلان کر دیا جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں اسلامی یونیورسٹی کے انتظامیہ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جب میں یہاں آیا تو انہوں نے بہترین انداز میں ایک بریفنگ کا انتظام کیا اور مجھے وہاں بریفنگ دی گئی۔ در حقیقت اسلامی یونیورسٹی آف پاکستان یہ کسی فرد کا، کسی علاقے کا یا کسی پارٹی کا ادارہ نہیں ہے، یہ ہم سب کا ادارہ ہے۔ اس کو مادر علمی کہا جاتا ہے اور یہ ہمارے لیے سب کے لیے مادر علمی ہے، اور یہاں سے ہزاروں لوگ نوجوان فارغ ہو چکے ہیں جو مختلف شعبوں میں پاکستان اور پاکستان سے باہر خدمات انجام دے رہے ہیں۔ تو اس سلسلے میں اسلامی یونیورسٹی آف پاکستان اسلام آباد یہ خراج تحسین کے مستحق ہے۔ اس میں اس وقت جو صورتحال ہے، اسلامی یونیورسٹی اسلام آباد کا بند ہونا، اور یہ ایک المیہ ہے ہم سب کے لیے، یہ سوچ اور فکر کا مقام ہے کہ ہم اس پہ سوچ اور فکر کریں کہ یہ کیوں بند ہوا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت ہم کوشش کریں گے، میں کوشش کر رہا ہوں، میرے ان سے بات بھی ہوئی وائس پریزیڈنٹ سے، کہ ہم مذاکرات کے ذریعے سے انشاءاللہ اس سلسلے میں مزید پیش رفت عنقریب ہم کریں گے کہ مذاکرات کے ذریعے سے یہ ان کے مسائل حل ہوں۔ جو جائز مسائل ہیں ان کو انتظامیہ ایکسیپٹ کرے، ان کو منظور کرے، ان کو قبول کرے، اور جو مسائل ان کے لمٹ سے باہر ہیں تو اس میں انشاءاللہ اسلامی جمعیت الطلباء کے ہمارے نوجوان بھی قربانی دیں گے۔ بہرحال مذاکرات ہی ایسی چیز ہے جس سے ہم اس خلفشار سے، اس تناؤ سے ہم نکل سکتے ہیں۔ میں اس موقع پر یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اسلامی جمعیت الطلباء ایک پرامن تنظیم ہے۔ یہ کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں آئین پاکستان اور قرآن و سنت کے مطابق وہاں کے ماحول کو بنانے میں ایک کردار ادا کر کے چلی آئی ہے۔ تو اس حیثیت سے اسلامی جمعیت طلباء قابل تحسین بھی ہے اور خراج تحسین کے مستحق بھی ہے۔ موجودہ جو مسئلہ ہے اس میں چاہے جس کی بھی غلطی ہو، لیکن ادارے کو بند نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ میں کہہ رہا ہوں کہ ادارہ کھلنا چاہیے تھا، اور جلد از جلد انشاءاللہ یہ کھلے گا۔ اور تعلیمی ماحول کے ساتھ ساتھ طلباء اگر اپنے جائز مسائل انتظامیہ کے حوالے کرنا چاہتے ہوں یا وہ اپنے مسائل کے سلسلے میں ان سے ملنا چاہتے ہوں، مذاکرات کرنا چاہتے ہوں، وہ دروازہ بھی بند نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال یہ جو اس وقت صورتحال ہے یہ ہم سب کے لیے تشویش کا باعث ہے، اور اس سے نکلنے کے لیے انشاءاللہ میں یہاں سے جا کر اس کے لیے باقاعدہ ایک پالیسی ہم اپنائیں گے اور ایک اسٹریٹجی بنائیں گے، اور اس کے مطابق انشاءاللہ ان کے درمیان مذاکرات بھی ہوگا، اور اس مذاکرات کے نتیجے میں یونیورسٹی بھی کھلے گا اور ہماری تعلیمی جو ماحول ہے وہ برقرار رہے گا انشاءاللہ العزیز۔ تو اس وقت میں اسلامی جمعیت طلباء کے نوجوانوں سے بھی یہی اپیل کروں گا کہ پرامن احتجاج، جائز احتجاج ہر پاکستانی کا آئینی حق ہے۔ آئین کے آرٹیکل 8 سے لے کے آرٹیکل 40 تک یہ جو 32 آرٹیکلز ہیں یہ انسانی بنیادی حقوق کے آرٹیکلز ہیں، اور ان میں ہم سب کے حقوق بیان کیے گئے ہیں۔ تو اس سلسلے میں آئین کے حدود کے اندر رہتے ہوئے اگر ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں تو یہ میرے خیال میں بہت بہتر ہوگا، اور اس سلسلے میں انتظامیہ کو بھی رکاوٹ نہیں بننا چاہیے۔ ہاں اگر یہاں کچھ اس طرح کے کام ہو رہے ہوں جو غیر قانونی ہیں تو انتظامیہ کو بھی اس طرف توجہ دینا ہوگا۔ تو بہرحال انشاءاللہ میں آج آیا تھا، اور مجھے امید ہے کہ جلد انشاءاللہ اس مسئلے کو ہم حل کریں گے اور آپ کو پھر بتا دیں گے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔
मेरे ख्याल में प्रेस में ये बात नहीं आनी चाहिए, लेकिन इसको जब हम आपस में बैठेंगे तो उस वक़्त तय कर लेंगे कि वाकई इस्लामी जमीयत तलबा जो है ये पुरअमन तंजीम है या उसमें कुछ दहशतगर्दी के उनसुर घुस आई है, तो वो उस वक़्त बात कर लेंगे। इस वक़्त मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है। जज़ाकल्लाह। तमाम रिपोर्टर्स हज़रात और सहाफ़ी हज़रात का शुक्रिया कि आप लोगों ने हमें टाइम दिया। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अच्छा बच्चे, हमने ना 2-3 बंदों से, अपने स्टूडेंट जो हैं, इनसे बात भी